बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज मैं शेयर करने लगी हूँ आपके साथ एक ऐसे बाप की कहानी जिसने अपनी ही जवान बेटी के साथ शादी कर ली। ये कोई मन घड़त कहानी नहीं है, बल्कि ये एक सच्चा वाक़या है और ऐसे बेगैरत बाप के बारे में है जिसने माशरे में रहते हुए सारी इस्लामी शरीयत की हदों को पार करते हुए अपनी ही बेटी के साथ शादी कर ली और अल्लाह तबारक व तआला ने उसे उसके अंजाम तक पहुंचा दिया। ये एक शाम का वाक़या है जहां आप बीती एक माँ ने वाक़या सुनाया कि जब मेरी शादी हुई और मैं अपने शौहर के साथ हंसी खुशी रहने लगी और फिर मेरे माँ बाप इस दुनिया से चल गुज़रे, मैं अपने शौहर के साथ रहती थी कि हमारे घर में एक नन्हे मेहमान की आमद की सदा गूंज उठी। तो मैं और मेरे शौहर बहुत खुश थे और फिर जब मेरी बच्चा दुनिया में आने वाला था, एक कार एक्सीडेंट हुआ जिसकी वजह से मेरे शौहर की मौत हो गई और मैं बेवा हो गई। और फिर बेटी की पैदाइश के बाद मैं वापस अपने घर आ गई, जहां माँ बाप ना होने की वजह से मैं अपने भाइयों पर बोझ थी। 5 साल गुजरे तो आखिर बोझ था जो भाइयों ने उतार फेंकना था। और फिर मेरे भाइयों ने एक शराबी शख्स ने जिसने उन्हें पैसे दिए थे और उसके साथ मेरी शादी कर ली। यूँ समझ लीजिए कि मुझे बेच दिया। वो शख्स बेशक शराबी था, लेकिन उसे अपनी उस मुंह बोली बेटी जो मेरी बेटी थी उसके साथ कुछ मोहब्बत थी। हम एक छोटे से घर में रहते थे जहां मेरे शौहर, मेरी बेटी और मैं रहते थे। और फिर एक दिन ऐसा हुआ कि मेरे शौहर ने काम काज करना बिल्कुल तर्क कर दिया और हमें ज़माने के रहमो करम पर छोड़ दिया। मैं तंग आकर लोगों के घरों में काम करने लगी। बेटी के लिए घर खाना ले आती और फिर शौहर जो कुछ मैं कमा कर लाती वो भी छीन लेता और खाना भी अब वो मेरे पल्लू से खाने लगा था। आहिस्ता आहिस्ता वक्त गुजरने लगा। मैं खामोश रही कि अब भाइयों पर बोझ नहीं बन सकती और यही मेरी किस्मत है। मेरी बेटी जो कि अपने बाप को अपना बाप समझती थी और उसने अपनी ज़िंदगी में अपने हकीकी बाप को देखा ही नहीं था और वो उसे ही अपना बाप समझती थी और वो भी उसका कुछ लिहाज रखता, उससे मोहब्बत से पेश आता और उसे अपनी बेटी मानता था। यूं ही दिन गुजरते रहे। मेरी बेटी बहुत साबिर और शाकिर थी। वो अपने बाप के साथ बहुत इज्जत और मोहब्बत से पेश आती थी। उसे रिश्तों की पहचान थी। वो अपनी बाप की अजमत को समझती थी। इसलिए जब भी वो शराबी शख्स नशा पीकर घर आता तो वो उसके सामने बहुत कम आती और उसके खिदमत करती, उसके लिए खाना ला कर देती और उसके पाँव दबाती थी। जबकि मैं सुबह की गई थकी हारी शाम को घर आती थी और मेरी बेटी पूरा दिन घर का काम भी करती थी और साथ साथ अल्लाह तबारक व तआला की इबादत भी किया करती थी। यूं ही दिन गुजरते रहे। अब मेरी बेटी जवान हो चुकी थी और मेरा जो शराबी शौहर है वो बूढ़ा हो चुका था, क्योंकि जब मेरी उसके साथ शादी हुई थी तब भी वो तकरीबन अधेड़ उम्र का था और अब 20 साल के करीब होने वाले थे। मेरी उसके साथ शादी हुई को तो वो अब बूढ़ा होने वाला था और मेरी बेटी अब 20 साल की हो चुकी थी। एक दिन मैं लोगों के घरों में काम करने गई तो मेरा शौहर जो कि शराब पीकर घर आता था, आज वो घर आया तो अपने चंद नशेई दोस्तों को भी साथ लाया था और फिर मेरी बेटी को बार बार आवाज़ देने लगा, जबकि वो बाहया लड़की उनके सामने नहीं जाना चाहती थी। लेकिन उसके बाप ने उसे घसीट कर उनके सामने ले आया और फिर खाना तलब किया। मेरी बेटी बेचारी उनके लिए खाना बनाने लगी तो वो उसके दोस्त कहने लगे, तुम्हारी बेटी तो बहुत खूबसूरत है, तुमने इतना खूबसूरत हीरा कहाँ छुपा कर रखा था? तो वो शराबी शौहर कहने लगा कि मेरी बेटी पर्दा करती है, वो घर से बाहर नहीं निकलती, वो किसी के सामने नहीं आती। ये तो तुम मेरे दोस्त से थे इसलिए मैं इसे सामने ले आया, वरना वो घर से बाहर कदम भी नहीं निकालती, ना ही इसे लोगों ने देखा है। तो वो कहने लगे कि तुम बहुत बड़ी गलती की, जैसे घर पर छुपा कर रखा और खुद बाहर फिर रहे हो। तुम्हारे घर में हीरा मौजूद है और तुम बाहर ठोकरें खा रहे हो।
تم ایسا کیوں نہیں کرتے کہ تم اس کے ساتھ شادی کر لو، جوان بیوی ہوگی تو تم بھی گھر میں رہو گے، گھر سے کبھی باہر آؤ گے تو ہم سے مل لینا، ورنہ گھر میں عیش کرنا۔ تو وہ کہنے لگا کہ ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ میں اپنی ہی بیٹی کے ساتھ شادی کر لوں؟ تو وہ شرابی کہنے لگی کیوں نہیں ہو سکتا؟ اس نے کون سا تمہارے کوکھ سے جنم لیا ہے؟ یہ تو تمہاری بیوی کی بیٹی ہے، تم اس کے ساتھ شادی کر لو۔ جوان بیوی گھر میں ہو تو شوہر کا دل لگا رہتا ہے، تم بھی اس کے ساتھ شادی کر لو، یہ تمہاری خدمت کرے گی اور تمہاری زندگی مزید آسان ہو جائے گی۔ جب اس شیطانی دماغ شوہر نے یہ سب باتیں سنی، شرابی تو وہ پہلے ہی تھا، زانی تو وہ پہلے ہی تھا، اب اس کے دماغ میں یہ مکروہ منصوبہ بھی بننے لگا، اور یہ سب باتیں میری بیٹی سن رہی تھی۔ جب میں شام کو گھر آئی تو اس نے مجھے بتایا کہ اس طرح ابا کے شرابی جواری دوست آئے ہیں اور اس طرح کی باتیں کر رہے تھے۔ تو ہم والدین جو کہ غلطی پر ہوتے ہیں، اپنی اولاد کی بات کو سنتے سمجھتے ہی نہیں ہیں اور پھر اپنی بات کرتے ہیں۔ میں نے اس سے کہا کہ یہ بے شک شرابی ہے، لیکن اسے بیٹی کی تمیز ضرور ہوگی، وہ نشہ کر کے آیا ہوگا، اس لیے بہکی باتیں کر رہا ہوگا، تم پریشان مت ہو۔ اب دوسرے دن جب میں کام پر چلی گئی، وہ اپنے دوستوں کو دوبارہ لے آیا، اور پھر اس کے دوستوں نے اس طرح پلاننگ کی کہ تم قاضی صاحب کو لے آؤ اور اس سے کہنا کہ یہ میرے دوست کی بیٹی ہے، یتیم ہے، میں اسے نکاح کر کے سہارا دینا چاہتا ہوں۔ تب وہ گیا اور مولوی کو لے آیا۔ مولوی نے جب دیکھا کہ بچی نوجوان ہے اور یہ بوڑھا ہے تو اس نے اسے منع کیا کہ اگر تم اسے سہارا دینا چاہتے ہو تو تم اسے اپنی بیٹی بنا لو، تم اسے باپ بن کر بھی سہارا دے سکتے ہو۔ لیکن انہوں نے اس قاضی سے کہا کہ تم نے پیسے لینے ہیں، تم نکاح پڑھاؤ اور جاؤ یہاں سے۔ اور پھر میری بیٹی روتی رہی، لیکن اس کا نکاح اس کے باپ نے اپنے ساتھ پڑھوا کر اسے اپنی بیوی بنا لیا، اور میرے گھر پہنچنے سے پہلے وہ اسے گھسیٹ کر اپنے کمرے میں لے گیا اور اس پر ظلم و ستم کے تمام پہاڑ توڑ دیے۔ جب میں گھر واپس آئی تو مجھے اپنی بیٹی کے رونے کی آواز آ رہی تھی، اور جیسے ہی آگے بڑھی تو اندر سے میرے شوہر نکل آیا، دروازہ بند کر دیا اور کہنے لگا کہ اب تمہاری بیٹی میری بیوی بن چکی ہے، اب تم نے میری اور میری نئی نویلی بیوی کے درمیان آنے کی کوشش کی تو میں تمہیں ختم کر دوں گا، یا تمہیں طلاق دے کر ایسا غائب کروں گا کہ لوگوں کو پتہ بھی نہیں چلے گا کہ تم کہاں گئی ہو۔ اب میں نہ جیتی تھی نہ مرتی تھی، میں بہت پریشان تھی۔ اگلے دن میں کام پر نہیں جانا چاہتی تھی، لیکن میرے شوہر نے مجھے دھکے دے کر گھر سے باہر نکال دیا۔ میں پورا دن سوچتی رہی کہ اپنی بیٹی کو اس لعین شخص کے چنگل سے کیسے چھڑاؤں، لیکن میں بدبخت ماں کچھ بھی نہ کر سکی۔ اور 2 دن بعد جب میں کام سے واپس آئی تو دیکھا کہ میری بیٹی کے چلانے کی آواز آ رہی ہے، اور وہ رو رو کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں التجا کر رہی ہے، یا باری تعالیٰ تو جانتا ہے کہ اس بدبخت باپ نے میرے ساتھ کتنا ظلم کیا ہے، تو اس پر قہر نازل فرما دے۔ میرے باپ ہونے کی جگہ اس نے مجھے شفقت دکھانے کی بجائے اس نے مجھ پر ظلم کیا ہے۔ میں نے اپنی ماں کو بھی بتایا تھا، لیکن اس نے میری بات پر اعتبار نہ کیا، اور ان شرابی زانیوں لوگوں نے مل کر میری زندگی تباہ و برباد کر لی۔ یا باری تعالیٰ، میں اپنا معاملہ تیری بارگاہ میں سپرد کرتی ہوں، اب تو ہی میرا نگہبان ہے، اب تو ہی میری حفاظت فرما، تو مجھے اپنی بارگاہ میں اپنی طرف بلا لے اور اس ذلت بھری زندگی سے میری جان چھڑا دے۔ اتنا کہنا تھا کہ میں بھاگ کر اندر گئی تو اب تک میری بیٹی دم توڑ چکی تھی۔ میں نے اپنی بیٹی کے وجود پر ایک چادر ڈالی، اور پھر میں جانتی ہوں کہ ایک ماں ہو کر میں نے کس طرح اپنی بیٹی کے کفن دفن کا انتظام کیا۔ اور پھر اگلے دن مجھے اپنے شوہر کے کمرے سے چیخو پکار کی آواز آتی رہی، لیکن میں کمرے میں نہ گئی کیونکہ میں پتھر کی ہو چکی تھی، میں بے حس ہو چکی تھی، کیونکہ اس شرابی شخص نے میری بیٹی کی زندگی تباہ و برباد کر دی تھی، اور مجھے اس بات پر بھی پچھتاوا تھا
تھا کہ میں بس لوگوں کے گھروں میں کام کرنے اور پھر تھک جانے کی مصروفیت میں ایسی گم ہوئی کہ میں نے اپنی بیٹی کی پرواہ چھوڑ دی اور اس کے ظالم باپ نے اس کی زندگی برباد کر دی۔ اب تو وہ باپ کے رتبے سے بھی خارج ہو گیا تھا اور اپنی بیٹی سے نکاح کر کے درجہ اسلام جو تھا اس سے بھی نکل گیا تھا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا اس پر قہر ٹوٹا کہ اس کے نچلے جسم کا دھڑ جو تھا، نچلا حصہ جو تھا وہ مفلوج ہو چکا تھا، اور جو اوپر والا حصہ تھا اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے کتے کی شکل میں بنا دیا تھا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے دنیا میں ہی عبرت کا نشان بنا دیا تھا، اور پھر وہ ایسے ہی مفلوج زندگی گزارتا رہا۔ وہ چیختا پکارتا، لیکن وہ گھر میں نے چھوڑ دیا جہاں میں کام کرتی تھی، وہیں رہنے لگی۔ میں نے پرواہ چھوڑ دی کہ وہ اب کس حال میں ہے، زندہ ہے یا مر چکا ہے، کیونکہ اس نے جو میری بیٹی کے ساتھ کیا تھا، اب کوئی بھی ماں ایسے شوہر کو آنکھوں کے ساتھ دیکھنا بھی گوارا نہیں کرتی۔